after the basement.
ਨੰਬਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਰ ਨਹੀਂ ਪੈਕ ਕਰਨੀ, ਫਿਰ ਕਿਤਨੀ ਲੋੜ ਮੇਰੀ ਕਰ ਘੁੰਮਾ ਕੇ ਤੇ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਯਾਰ, ਬੜੇ ਮੇਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਕੇ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਕਰੋ ਜਰਾ, ਬੁੱਢੀ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇੱਧਰ ਆ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਨੰਦ ਲੈਣਗੇ ਬੰਦ ਕਰਤਾ। ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਆਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ, ਚਾਚੂ ਜੀ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਓ ਜੀ, ਲਾਹੌਰ ਜੀ ਸਵਾਦ ਹੈ ਪਰਾਂਠੇ ਸਾੜੀ ਬਾਈ ਰਾਤ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਖਾਧੇ ਆਪ।
ਆਲੂ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਵਿੱਚ, ਆਲੂ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂ ਸਾਦਾ ਕਿਉਂ? یہ ماشاء اللہ پانچ پرانٹھے ڈبل پانچ پرونٹھے پانچ ٹائم دوپہر کو پانچ پرانٹھے پانچ پرونٹھے شام کو نہیں چاچا جی میں ویڈیو بنا رہا ذرا ہو جائے گا ذرا ماحول نا ذرا اگے دیکھو تو سامنے دیکھو تھلے دیکھو کیمرے لگ رہا ہے چار سال سے بیٹھے ہوئے ہیں پہلے ان کے دادا ہی لگاتے تھے پھر ان کے والد صاحب ابھی ہیں کافی لوگ کافی ادھر میں ہم انجوائے کرتے ہیں سامنے ہماری رہائش ہے یقین کے اندرون دلی کے رواج کی پارٹی یہ چاچو جی ہمارے بزرگ آدمی آتے ہیں صبح صبح ان کو بھوک لگ جاتی ہے ہم نے فجر کی نماز کی تیاری کرنی ہے اب جا رہے ہیں پرانٹھے وغیرہ آلو والے مولی والے قیمے والے چکن والے یہ کافی ان کا ماشاء اللہ ٹیسٹ بھی ہے اور یہ لاہور شہر کی سوگات ہے مکھن کے پیڑے لسی وغیرہ 70-80 سال سے جم پل ان کی ادھر کی ہے دیکھو نا آپ صحیح کہہ رہے ہیں میں ادھر ہی رہتا ہوں اللہ کا شکر ہے 57 سال عمر ہے میری اسپیشل اپنے لیے دیسی گھی لاتے ہیں وہ ڈال ہم بھی چاچو جی کے ساتھ برقی ہم بھی چاچو جی کے ساتھ لے جائیں گے کیونکہ ہم اب نماز پڑھ کے نا لسی وغیرہ پیے اب ہم نے فجر پڑھنے جانا ہے اذانیں شروع ہو گئی یہ میرا بھتیجا ہے یہ بھی میرا بھتیجا ہے
Those guys did well the main thing.